अगर मेरे बच्चे मेरे पास ना पहुंचे सर मैं मर जाऊंगी, मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती। मुझे इंसाफ चाहिए सबसे, वरना मैं अपनी जान दे दूंगी और दिन क़यामत के दिन रोऊंगी अल्लाह के आगे अगर सबने जान देनी है कि मेरे साथ क्यों ज्यादती कर रहे हैं सर। गर्दन दबाता रहा, नीचे लिटा के ऊपर बैठ के मुझे मारता रहा, ऊपर से अच्छा मेरे पेट पे चढ़ के लातों से मारता रहा, मुझे उठा उठा के जमीन पे दीवारों के साथ मारता रहा है मुझे। अगर किसी में कोई थोड़ी सी पावर है मैं उनके आगे हाथ जोड़ती हूँ कि उसके बाप और उसके भाई और इस दिनों को अंदर बंद करे, वरना मेरी मौत की जिम्मेदारी ये कानूनी होगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकार हैदर चौहान और आप देख रहे हैं फेडर टीवी। नाज़रीन, इस वक्त हम बरी इमाम के इलाका में मौजूद हैं और मेरे साथ एक मुबैना तौर पर शोर की डसी हुई खतून मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे कि इनके ऊपर कैसे मुजालम ढाए गए, आखिर क्या वजूहात थी और ये थाने भी गई हैं, वहाँ से इनको कोई क्या रिस्पॉन्स मिला है, इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा, क्या नाम है आपका? मेरा नाम तस्लीम बीबी। अच्छा तस्लीम, मुझे बताइएगा क्या मुजालिम हुए हैं आपके ऊपर, क्या बताइएगा हमारे नाजरीन को। उसने मुझे जान से मारने की कोशिश की है, बहुत बुरी तरह से मारा है मुझे लातों और ये आज का वाकया है या उससे कबल? आज 3 दिन हो गए हैं मुझे। अच्छा, तो मैं 2 दिन अस्पताल में भी रही हूँ, मैंने चेकअप करवाया, मुझे खून चलना शुरू हो गया था, बहुत ज़्यादा बेहोश हो गई थी, उसने इतना ज़्यादा मुझे मारा है, मुझे बच्चों ने और महल्ले वालों ने आके बचाया उससे। जान से मारने की किस चीज़ से कोशिश की है? क्या कोई जहर मिलाया है या आपके ऊपर कोई चाकू खंजर जो है वो इस्तेमाल किया है? नहीं, गर्दन दबाता रहा, नीचे लिटा के ऊपर बैठ के मुझे मारता रहा, ऊपर से अच्छा, मेरे पेट पे चढ़ के लातों से मारता रहा, मुझे उठा उठा के जमीन पे दीवारों के साथ मारता रहा है मुझे। अच्छा, क्यों ऐसा ये हो रहा है? ऐसा मतलब ये शुरू से है? आपकी शादी को कितना अरसा हुआ? मेरी शादी को 12 साल हो गए हैं। अच्छा, तो 12 सालों के दौरान ऐसा ही रवैया है उसका? ऐसा ही करता रहा है वो 12 सालों से। करता क्या आपका शोर, मतलब काम क्या करता है? कोई काम नहीं करता, वो कहता है मैं 1000 रुपया कमा के अपनी निस्वार डाल लूंगा, तुम जिधर से मर्जी बच्चों को पालो। तो खर्च कौन चलाता है? घर का निज़ाम कैसे चलाता है? घर किराए पे? जी, घर किराए पे है। फिर कैसे चल रहा है सिस्टम? मैं कभी किसके आगे झूठ बोलती हूँ, मेरा मियाँ मजदूर है, मुझे थोड़े से ज़कात के पैसे या किसी तरह के इस तरह के मेरी मदद करते हैं लोग। मैं मस्जिद के आगे बैठ के मांग के भी पैसे कमा के लेके आती हूँ। वो सारा कोई खर्चा जो लोगों ने मुझे हदिया किया है, जो लोगों ने मुझे ज़कात के फंड से मुझे राशन दिया, वो भी अपने अम्मी अब्बू को भेज देता है। मेरे बच्चे फिर बड़ी माम से खाते हैं राशन। नहीं, क्यों ऐसा वो करता क्यों? क्या वजूहात हैं कि वो घर का सिस्टम भी नहीं चलाता, उसके अलावा आपको मारता पीटता भी है? तो क्या वजूहात क्या बताता है, क्यों नहीं काम करूँगा? क्योंकि वो जब भी मुझे मारता पीटता रहा है, मैं अम्मी अब्बू के घर जाके बच्चों की वजह से दुख से वापस आती रही हूँ कि मैं बच्चे नहीं छोड़ सकती। वो इसलिए मेरे पे जुल्म कर रही है, मुझे छोड़ के क्यों नहीं जाती। मैं बच्चों की वजह से मजबूर हूँ, बच्चे नहीं छोड़ सकती। मैं आल पाकिस्तान में सबको मेरा पता है कि जब भी ये मुझे घर से निकालता रहे, 2 महीने 3 महीने बाद मैं माफ़ी मांग के वापस आती रही हूँ कि मुझे अल्लाह का वास्ते माफ़ कर दो, मेरी गलती है, मुझे बच्चों से दूर ना करना, मुझे तलाक ना देना। आपका जो शोर है उसको कुछ समझाने वाला भी नहीं है। आपके पेरेंट्स हो गए, उसके अपने पेरेंट्स होंगे, तो वो उन्होंने समझाया नहीं है कि यार इंसान के बच्चे बनो? उसके अम्मी अब्बू उसको कहते हैं तू इसको तलाक दे दे, छोड़ दे, बच्चे को वापस आ जाएं, तुम्हारी जवानी ख़राब हो रही है। मेरे अम्मी अब्बू जब भी इससे बात करते तो आगे से मेरे अम्मी अब्बू को गालियां देता है, लड़ाई झगड़ा करता है, आगे से कहता है बेटी को तलाक दे के वापस भेज दूंगा, खबरदार बोलते हो मेरे आगे। नहीं, आपको वो क्यों ऐसा बोलते हैं? जो ससुराल वाले हैं आपके हक के अंदर क्यों नहीं है? आपका शोर क्यों नहीं है? ऐसी क्या वजूहात है कि इस नौबत पे आप पहुंच चुके हैं दोनों मियाँ बीवी? क्योंकि सर अगर सच्ची बात पूछो तो मेरे अम्मी अब्बू गरीब थे। जब इन्होंने मेरा रिश्ता मांगा, मेरे भाई का एक्सीडेंट हुआ था, इन्होंने कहा कि जल्दी में हमें रिश्ता मकाना है क्योंकि हमने पहले इसकी जो मंगनी करवाई थी वो टूट गई है। मेरे अम्मी अब्बू ने जहेज़ नहीं दिया, जहेज़ की वजह से ये मुझे शुरू से जब से मेरी शादी हुई है जहेज़ को देख के आज तक ये लड़ाई कर रहे हैं कि कोई और औरत लाते तो घर भर के जहेज़ का लेके आती। मेरे माँ बाप के पास किधर से पैसे जहेज़ देते? उस आड़ में आके इसके अम्मी अब्बू मेरी तलाक करवाने के चक्कर में इतने अरसे से तलाक ये दे नहीं रहे क्योंकि मैं ले नहीं रही हूँ मेरे बच्चों की वजह से। इसकी मिन्नतें करके वापस जा रही हूँ कि बच्चे हैं 5, मैं बच्चों के बिना नहीं रह सकती, मर जाऊंगी, इसलिए ये बार बार ऐसी कोशिश कर रहे हैं। कोई ऐसा दिन भी आया 12 सालों के अंदर कि आप खुशी से रहे हो, कोई ऐसे मामला, उसका रवैया ठीक हो, वो कमा कर भी लाता रहा हो, तो कोई ऐसा हो रहा या शुरू से ही सिस्टम इसी तरह चलता है? जब से कश्मीर से हम लोग इधर आए हैं। कितना अरसा हुआ? हमें 12 महीने हो गए हैं। यानी कि साल हो गया? जी जी। अच्छा। अभी 12वां महीना शुरू हुआ है। अच्छा।
تو یہ 12 مہینے سے پہلے یہ 4-5 مہینے ہو گئے اس نے کام نہیں کیا، بالکل بھی کام نہیں کیا۔ پہلے کرتا تھا؟ پہلے یہ 15 دن 20 دن جب کرایہ پورا ہو جاتا تھا تو کام کر کے واپس لیٹ جاتا تھا چارپائی پہ، کہتا تھا اب مجھ سے کام نہیں ہوتا، میری ٹانگ میں درد ہو جاتا ہے، تو تھوڑے دن کام کر کے پھر کام سے چھوڑ دیتا تھا، پھر نئی جگہ کام ڈھونڈتا تھا۔ ابھی 4-5 مہینے ہو گئے اس کے ابو اور اس کا بھائی اس کا کان بھار رہے ہیں کہ چھوڑ دو اس کو، واپس آ جاؤ کشمیر میں، تو اس لیے اس نے یہ ایسا کام کرنا شروع کیا میرے ساتھ۔ آپ اس سلسلے کے اندر پولیس سے آپ نے مدد لی ہے؟ میں گئی تھی پولیس کے پاس بھی، وہ جو بیٹھا ہوا تھا کرسی پہ، مجھے کون سے تھانے میں؟ کون سے تھانے؟ سیکریٹریٹ تھانے میں گئی تھی میں۔ اچھا، تو کیا کہا؟ انہوں نے کال کیا میرے میاں کو، اس نے بولا ہم نہیں آ رہے ہیں، تو وہ سر نے بولا کہ ہم کوئی ایشو نہیں لے رہے ہیں، واپس جاؤ، بیوی گھر جاؤ، یہ میاں بیوی کا لڑائی یہ ہوتی رہتی ہے۔ میں نے ان کو بولا بھی ہے کہ وہ مجھے جان سے مارنے کی دھمکی دے رہا ہے، اور مارنے کی اس نے کوشش بھی کی، اگر بچے نہ بچاتے یا سامنے والے مجھے نہ بچاتے تو میں تو اس وقت مر گئی ہوتی، وہ دوبارہ بھی مار سکتا ہے، میری ہیلپ کریں، کوئی میرے بچے چھین کے لے جائے گا۔ انہوں نے میری ہیلپ نہیں کی، میرے 5 بچے لے گیا وہ۔ یہ قصور پولیس والوں کا، اگر میرا ساتھ دیا ہوتا تو میں اس وقت بچوں کے بنا نہ بیٹھی ہوتی۔ میری بچی 9 مہینے کی بچی دودھ پینے والی ہے، اس پولیس والے نے مجھے اپنا نمبر دے کے بھیج دیا کہ جب آئے تو کال کر لینا، وہ آ کے بچے بھی لے گیا، میں کدھر سے کال کروں، میرے پاس کون پیکج کرواتا ہے، یہ بیلنس کرواتا ہے۔ کیا نام بتایا پولیس والے نے؟ کیا نام بتایا اور آپ نے عہدہ کیا بتایا؟ مجھے نام نہیں آتا، وہ کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا، اس نے مجھے اپنا نمبر دیا ہے کہ یہ میرا نمبر لے لو، تو ڈی آئی جی صاحب نہیں ہے، تم جاؤ گھر اپنے، وہ جب آیا تو بات کر لیں گے۔ آپ کیا چاہتی ہیں؟ مجھے یہی اپیل کرنی ہے کہ ایک تو میرے 5 بچے واپس کرے، اور مجھے انصاف چاہیے ان لوگوں سے۔ 12 سال سے میرے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ سرائی والے اعجاز صاحب کے بعد میرا 20 سے زیادہ دفعہ جرگہ جا چکا ہے، وہ ہمیشہ اس سے پیسے لے کے کہا کہ اس کا ساتھ دیتے رہے، میرا کسی نے کوئی ساتھ نہیں دیا۔ گڑی بٹے تھانے میں گئی ہوں، عدالت میں نے کیس لگایا، سیکریٹریٹ تھانے میں نے کیس کیا، آج تک میرا کسی نے کوئی ساتھ نہیں دیا۔ اسی لیے کہتا ہے یہ کہ کوئی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اگر کسی میں کوئی تھوڑی سی پاور ہے میں ان کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں کہ اس کے باپ اور اس کے بھائی اور اس دنوں کو اندر بند کرے، ورنہ میری موت کی ذمہ داری یہ قانون ہی ہوگی۔ میں قیامت کے دن رہوں گی کہ میں اکیلی تھی، میرا کوئی بھی نہیں تھا، اس لیے میرا کسی نے کوئی ساتھ نہیں دیا۔ میرا ایک بیٹا ہوا ہے پھر بھی مجھے یہی سزا ملی، آج 5 ہیں پھر بھی یہی سزا ملی ہے۔ میرا کیا قصور ہے کہ میں بچوں کو چھوڑ کے نہیں جا رہی ہوں، بچوں کے پیچھے مر رہی ہوں، اس لیے کہ وہ ماں بھی ہوتی ہیں جن کے 10 بچے ہوتے طلاقیں لے کے اور قسم کر کے بیٹھ جاتی ہے۔ میں یہی کہتی ہوں کہ یہ پاگل ہے، جیسے ہی ہے میرے بچے ہیں، یہ نہیں سنبھال رہا تو میں سنبھالوں گی، میں بھیک مانگ کے بھی بچوں کو پالنے کے لیے تیار ہوں، مگر یہ پھر بھی مجھے سزا دے رہا ہے، مجھے مار رہا ہے، میں اس کا ظلم بھی برداشت کر رہی ہوں۔ سر میں نے اس بندے سے بھی مانگا ہے جو کہ خود کھانے کے قابل نہیں ہے، میں نے اس کے آگے بھی جا کے ہاتھ پھیلائے ہیں کہ میرا میاں نہیں کماتا، مجھے کچھ دو۔ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، عید والے دن سب کے بچے کپڑے لے رہے تھے، میرے بچے روئے ہیں کہ ماما ہمیں بھی کپڑے لاؤ، تو میں نے جا کے تو لوگوں سے بھی مانگ کے لے کے آئی ہوں، یہاں تک بھی بولا کہ میں بیوہ ہوں، مجھے اللہ کا واسطہ کچھ دو، تاکہ میرے بچے عید پہ یہ نہ بولیں کہ لوگوں کے بچے اچھے کپڑے پہن رہے ہیں، ہمارے پاس کپڑے نہیں ہیں۔ تو میں نے بچوں کو اور وہ چیز دی ہے جو ایک باپ دیتا ہے۔ میرے اللہ کی قسم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، خود عیدی سینٹر سے ملے ہوئے کپڑے پہنتی رہی اور عید پہ بھی آگے پیچھے بھی۔ اس کو میں نے عید پہ بھی کپڑے لے کے دیے، جوتے بھی لے کے دیے، میں نے اس کو بولا یہ لو پیسے جو مجھے ملے ہیں، تم جاؤ اپنے امی ابو کو مل کے آؤ۔ یہ نہیں گیا، کہتا میں نہیں جاؤں گا، بولیں گے کہ اپنی بیوی کو پتہ نہیں کدھر بھیج کے آ گیا، خود اکیلے آیا، اس کا گلہ بھی میرے اوپر آیا۔ سر جدھر جدھر میں جا سکتی تھی میں نے مانگ کے اپنے بچوں کو کھلایا، اگر مانگ کے بھی اپنے بچوں کو اس کے ساتھ رہ کے بھی کما کے بچوں کو کھلانا پڑتا ہے تو پھر یہ میرے بچے چھین کے کیوں لے کے جاتا ہے؟ اگر میرے بچے میرے پاس نہ پہنچے سر میں مر جاؤں گی، میں نہیں برداشت کر سکتی اپنے بچے، مجھے انصاف چاہیے سب سے، ورنہ میں اپنی جان دے دوں گی اور دن قیامت کے دن روؤں گی اللہ کے آگے، اگر سب نے جان دینی ہے کہ میرے ساتھ کیوں زیادتی کر رہے ہیں سر۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، الفاظ نہیں ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں جن الفاظ کے اندر یہ بیان کی جا سکیں، اس ماں کے آنسو آپ دیکھ رہے ہیں کہ 9 ماہ کی بچی کی تڑپ ہے، جو جہاں پہ 5 بچوں کی تڑپ ہے وہاں پہ جو زیادہ تڑپ ہے وہ 9 ماہ کی بچی ہے۔
ماں تو نام ہی ایسا ہے کہ ماں اولاد کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے, اور یہ ماں جو ہے وہ لوگوں سے بھیک مانگتی رہی اپنے بچوں کے لیے, اور اپنے آپ کو شور ہوتے ہوئے بیوہ جو ہے نا وہ ظاہر کرتی رہی ہے, اس لیے تاکہ جو ہے نا میرے بچوں کو کچھ مل جائے. اور آج اس کو صلہ یہ دیا جا رہا ہے کہ بچے اس سے چھین کر مبینہ طور پر جو ہے وہ وہاں پہ کشمیر لے جائے گئے ہیں. اور جہاں پہ جب یہ تھانے گئی ہیں تو پولیس افیسر نے یہ کہا کہ یہ نمبر ہے میرا, جب وہ آئے تو ہمیں بتائیے گا. تو گزارش یہ ہے مریم نواز صاحبہ, وزیر اعظم صاحب اور آرمی چیف و دیگر جتنے آئی جی جو اسلام آباد ہیں, وہ دیگر جتنے سیکیورٹی ادارے ہیں, ان سے گزارش ہے کہ خدارا جو ماں ہے جو اپنے 5 بچے اس وقت جو ہے نا وہ اس کی جو ہے نا وہ یاد کے اندر رو رہی ہے, خدارا وہ اسے برآمد کروایا جائے, اس شور کو بھی ایسے عقل دی جائے تاکہ آئندہ وہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے. پولیس اور ان کا جو شور ہے اگر وہ اپنا موقف دینا چاہیں تو ہمارا چینل اسے منو ان چلائے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان وقار حیدر چوہان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.